بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں فیس بک اور یوٹیوب چینل۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، یہاں بھی ہوں گے، خوش ہوں گے اور محفوظ بھی۔ حکومت نے کل عدم تحریک لبیک پاکستان ٹی ایل پی کے ساتھ ہفتے کے روز دوبارہ مذاکرات شروع کر دیے، اور اس مرتبہ مذاکراتی ٹیم بنیادی طور پر بریلوی مکتبہ فکر کے سینئر علماء پر مشتمل ہے۔ اس زمن میں تقریباً تمام سینئر ترین اور بااثر رہنماؤں کو راولپنڈی اور اسلام آباد لایا گیا۔ مفتی منیب الرحمن اور کراچی کے صنعت کار عقیل کریم ڈیڈی کی آرمی چیف جنرل قمر باجوہ سے ملاقات کی تصویر سوشل میڈیا پر گردش کرتی رہی۔ ڈان اخبار کی رپورٹ میں ٹی ایل پی ذرائع کے حوالے سے بتایا گیا کہ مفتی منیب الرحمن نے اسلام آباد میں تنظیم کے زیر حراست رہنما سعد رضوی سے بھی ملاقات کی۔ کالعدم تنظیم کے احتجاجی مارچ کے خلاف تمام تر اقدامات اٹھانے کے باوجود حکومت نے مذاکرات دوبارہ شروع کرنے اور تنظیم کے زیر حراست سینئر رہنماؤں کو جمعے اور ہفتے کی درمیانی شب اسلام آباد پہنچایا گیا۔ اس کے علاوہ کوششیں دوبارہ شروع کرنے کے بعد کابینہ اراکین نے بھی اپنا لہجہ نرم کر دیا، جبکہ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید، وزیر اطلاعات فواد چودھری اور وزیر اعظم کے مشیر برائے مذہبی اہم آہنگی حافظ طاہر اشرفی کو تنظیم کے خلاف بیانات دینے سے روک دیا ہے۔ سرکاری ذرائع نے بتایا کہ سعد رضوی اور ٹی ایل پی کے شورا کے تین سینئر ارکان مولانا شفیع ایمنی، انجینئر حفیظ اللہ اور پیر عنایت الحق کو براہ راست مذاکرات کے لیے لاہور سے اسلام آباد لایا گیا۔ ڈان سے بات کرتے ہوئے ٹی ایل پی کے ایک سینئر رہنما نے کہا کہ مذاکرات ہی آگے بڑھنے کا واحد راستہ ہیں، اور ہر کوئی موجودہ صورتحال سے نکلنے کا راستہ چاہتا ہے، تاہم کابینہ کے بعض ارکان کا رویہ غیر ذمہ دارانہ تھا۔ روپوشی کے مقام سے بات کرتے ہوئے ٹی ایل پی عہدیدار نے کہا کہ انہوں نے ہمیں انڈین ایجنٹ کیوں قرار دیا، پوری قوم جاننا چاہتی ہے کہ دشمنوں سے پیسہ کون لے رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے حکومت سے کہا ہے کہ وہ مذاکراتی ٹیم کو تبدیل کرے، جو ملاقات کے بعد ہماری توہین نہ کرے۔ دار اسنا پریس کو جاری کردہ ایک بیان میں ٹی ایل پی نے ملاقات کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ حکومتی ٹیم کے ساتھ اجلاس راولپنڈی میں ہوا۔ بازاں رات گئے جاری کردہ ایک اور پریس ریلیز میں کہا گیا کہ ٹی ایل پی نے حکومت کو وزیر آباد میں مارچ رکنے سمیت کرائی گی تمام یقین دہانیوں کو پاسداری کرنے پر اتفاق کیا۔ دوسری جانب وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی قیادت میں اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر اور رکن قومی اسمبلی علی محمد خان پر مشتمل نئی حکومتی ٹیم نے ٹی ایل پی رہنماؤں سے ملاقات کی۔ ایک اور پیش رفت میں 19 سینئر علماء کی ٹیم نے وزیر اعظم عمران خان سے بنی گالہ میں ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ وفد کی قیادت وزیر مذہبی امور پی نور الحق قادری نے کی۔ تاہم سینئر علماء نے حافظ طاہر اشرفی کی اجلاس میں موجودگی پر اعتراض کیا، جس کے بعد وہ واپس چلے گئے۔ اس کے علاوہ وزیر اطلاعات جو بنی گالہ جا رہے تھے انہیں بھی نہ آنے کا کہا گیا، کیونکہ وفد نے ان کی موجودگی پر بھی اعتراض کیا تھا، چنانچہ ان کے اعلان کردہ پریس کانفرنس بھی منسوخ کر دی گئی۔ نتیجن اجلاس کے بعد وزیر اعظم سیکرٹریٹ کی جانب سے جاری کی گئی افیشیل فوٹیج میں طاہر اشرفی اور فواد چودھری دونوں نظر نہیں آئے۔ اس سلسلہ میں جب فواد چودھری سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ انہیں اجلاس میں مدعو بھی نہیں کیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے ان کی نیوز کانفرنس کے حوالے سے کیا گیا اعلان غلطی سے جاری کیا گیا، کیونکہ دراصل وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی پریس کانفرنس شیڈول تھی لیکن بعد میں وزیر مذہبی امور نے کی۔ دوسری جانب طاہر اشرفی نے ایک ٹویٹ کے ذریعے میڈیا کے سوالات کا جواب دیتے ہوئے دعویٰ کیا کہ وہ اور فواد چودھری اس لیے وہاں نہیں تھے کیونکہ انہیں کسی اور میٹنگ میں جانا تھا۔ وزیر اعظم سے ملاقات کرنے والی ایک شخصیت نے ڈان کو بتایا کہ عمران خان نے مذاکرات کاروں کو صرف ایک پیغام اور ایک منڈیٹ دیا تھا، اور وہ یہ تھا کہ سعد رضوی کو رہا کیا جائے گا اور بات چیت جاری رہے گی، لیکن مذہبی تنظیم لوگوں کو باہر نہ لانے
اور معمولات زندگی متاثر نہ کرنے کا وعدہ کرنا چاہیے۔ ملاقات کے بعد وزیر مذہبی امور نے بنی گالہ میں علماء کے ہمراہ میڈیا کے رہنماؤں سے بات کی اور اس یقین کا اظہار کیا کہ معاملہ خوش اسلوبی سے حل کیا کر لیا جائے گا کر لیا جائے گا